नाज़रीन, इंटरनेशनल एजेंसी जो ग्लोबल हंगर को और ग्लोबल फैमन को मॉनिटर करती है, पहली बार 22 महीनों में वो ये डिक्लेयर उसने कर दिया है कि गजा में फैमन इस वक्त हो रहा है। तो इसके बाद बहुत ज्यादा प्रेशर है तमाम के ऊपर, क्योंकि किसी के पास कोई एक्सक्यूज नहीं बचा है। कोई कह रहा था हो रहा है, कोई कह रहा नहीं हो रहा। जो सिस्टमैटिक तरीके से इसको डिफ्यूज किया जा रहा था, अब इंटरनेशनल जो बॉडी है उसने भी ऑफिशियली इसको डिक्लेयर कर दिया है। टर्की ने उन तमाम जहाजों के ऊपर बैन लगा दिया है पहली बार जिनका ताल्लुक इजराइल से होगा। यानी चूंकि दोनों की तिजारत भी होती है और फिर एक इस तरह का सिस्टम है कि एक यानी जहाज आ रहा है, उस पर टर्की का भी सामान है, उस पर इजराइल का भी सामान है। तो अगर एक कंटेनर भी इजराइल का है तो उस जहाज का टर्किश बंदरगाहों से कोई ताल्लुक नहीं है। टर्की ने मुकम्मल बैन जो है वो उन जहाजों के ऊपर लगा दिया है। इससे पहले एक पार्शल बैन लगाया गया था, लेकिन अब इस बैन को जो वो मुकम्मल कर दिया गया। यूएई और इजराइल के जो ताल्लुकात हैं वो काफी ज्यादा खराब हो रहे हैं और नेतन्याहू ने अपना जो कार्य खास है उसको यूएई भेजा है खुफिया तौर पर, और यूएई के सदर और बाकी हाई ऑफिशियल्स के साथ मुलाकात हुई है, लेकिन मामला जो है वहां पर दुरुस्त नहीं हो रहे हैं, बल्कि मजीद खराबी की तरफ जा रहे हैं। कनाडा की जो फॉरेन मिनिस्टर हैं वो एक गैर मामूली दौरे पर अमेरिका पहुंची हैं, जहां पर वो टैरिफ को डिस्कस नहीं करने गई बल्कि गजा को डिस्कस करने गई हैं। ये एक अजब बात है, क्योंकि डिस्कस तो टैरिफ होने चाहिए, लेकिन कनाडा की फॉरेन मिनिस्टर जो है वो टैरिफ को नहीं डिस्कस कर रही, बल्कि वो गजा को डिस्कस करने जो है वो अमेरिका पहुंची हुई है। और स्कॉटलैंड प्रेशर डाल रहा है बरतानिया के ऊपर, लंदन के ऊपर, कि वो पुनिश करे इसराइल को और इसराइल की जो सपोर्ट है उसको खत्म किया जाए। वेनेजुएला का जो मामला है वो संगीन से संगीनतर होता चला जा रहा है, और वेनेजुएला के डिफेंस मिनिस्टर ने खबरदार किया है कि अमेरिका जो है वो उसकी फौजें वेनेजुएला की टेरिटरी पर उतर सकती हैं। और वेनेजुएला के डिफेंस मिनिस्टर ने कहा है कि अगर ऐसा हुआ तो फिर इसका अंजाम बहुत बुरा निकलेगा। तो वो भी मामला वहां पर जंग के दहाने के ऊपर है। ट्रंप नहीं चाहेगा कि कोई जमीनी फौज जब वहां पर इन्वॉल्व करना पड़े, लेकिन फौजें भेजने का मतलब यह है कि वो हर सूरत में रिजीम चेंज चाहते हैं वेनेजुएला में, वो एयर स्ट्राइक्स करेंगे, वो कोई और हरबे आजमाएंगे। तो फौजें उन्होंने बाकायदा भेज दी। उसका ताल्लुक कोई ड्रग से नहीं है, किसी और चीज से नहीं है, बल्कि वेनेजुएला में रिजीम चेंज करना है। वेनेजुएला के वाटर्स के अंदर वो डिप्लॉय हो चुके हैं। अब मतलब वेनेजुएला क्या उनको अपने वाटर से निकालेगा? तो वो तो मुहासरा का माहौल बनाकर वहां पर जब वो खड़े हो गए, तो ये भी बड़ी डेंजरस सूरत हाल है। ये तमाम जो डेवलपमेंट्स आपके सामने रखेंगे। एससीओ का जो समिट नाज़रीन इस बार होने जा रहा है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, और उसकी अहमियत इसलिए है कि प्यूटन की जानिब से ये बात सामने आ रही है कि रशिया से ये बात सामने आ रही है कि प्यूटन जब वो एससीओ समिट के अंदर शरीक होने जा रहे हैं। उसके अलावा इंडिया के प्राइम मिनिस्टर भी उसमें शरीक होंगे, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि प्यूटन खुद उसमें शरीक होंगे। अमूमी तौर पर फॉरेन मिनिस्टर ही उसमें शरीक होते हैं। प्यूटन विल अटेंड द शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन समिट होस्टेड बाय चाइना दिस मंथ। तो वो इसमें शरीक होंगे। उसके बाद जो 3 सितंबर को जो वहां पर परेड होने जा रही है, वर्ल्ड वॉर 2 की जो सेरेमनी है 80th, उसमें भी वो शरीक होने जा रहे हैं। और इससे पहले वो एससीओ के अंदर जो है वो शरीक होंगे। और चाइना में इस वक्त भरपूर तैयारियां जो है वो चल रही हैं, रिहर्सल हो रही है इस परेड की। तो ये नाज़रीन जो सारे फोरम्स हैं, ब्रिक्स, एससीओ और 2-4 और बाकी जो बड़े फोरम्स हैं, इन पर तमाम जो अक़वाम हैं वो इकट्ठी हो रही हैं और वो यही बात डिस्कस कर रही हैं कि कैसे डी डॉलराइजेशन की तरफ जाना है, कैसे अमेरिकन हेजेमनी को कन्फ्रंट करना है। तो अभी इन फोरम्स के ऊपर जो नंबर 1 इशू है वो ये इशू है कि अमेरिकन यूनिलैटरलिज्म को किस तरह से कन्फ्रंट करना है। अच्छा, अब इसी दरमियान नाज़रीन इंटरनेशनल बॉडी है, यूनाइटेड नेशन ही की इंटरनेशनल बॉडी है और जो दुनिया में हंगर को ऑब्जर्व करती है, तो उसने पहली बार ये रिपोर्ट जारी कर दी है, पहली बार ऑफिशियली ये डिक्लेयर कर दिया है कि गजा में इस वक्त हंगर है, वहां पर स्टार्वेशन है, वहां पर फैमिन है। ये एक बहुत बड़ी रिपोर्ट है। इसको हमास ने इस रिपोर्ट को वेलकम किया है और कहा है कि बहुत देर से ये रिपोर्ट आई है, लेकिन फिर भी इसका इंपैक्ट है। ये हमास ने बात की है। ग्लोबल हंगर मॉनिटर डिक्लेयर्स फैमिन इन गाजा फॉर द फर्स्ट टाइम एंड इजराइल रिजेक्ट्स बायस्ड रिपोर्ट। टाइम्स ऑफ इजराइल टेलीग्राफ लिख रहा है, इस रिपोर्ट के मुताबिक जो है वो 500,000 पैलेस्टीनियंस जो कि नॉर्दर्न गाजा में हैं वो स्टेज 5 के अंदर है और हंगर, डेप्रिवेशन एंड डेथ, बड़ी कैटास्ट्रोफिक सिचुएशंस के अंदर 500,000 पॉपुलेशन जा चुकी है। फैमिन इन गाजा इंटायरली मैन मेड, रिक्वायर्स सीज फायर एंड एड रोल आउट टू रिवर्स। इस बॉडी ने ये कहा है कि ये जो फैमिन है ये सारा मैन मेड है, ये सारा इजराइल ने क्रिएट किया है, सिस्टमैटिकली यहां पर क्रिएट किया है और इसको रोका जा सकता है। और रोकने का तरीका यह है कि सबसे पहले वहां पर सीज फायर किया जाए। और उन्होंने कहा कि जो टाइम था डिबेट करने का, स्टेटमेंट जारी करने का, कंडेम करने का, वो टाइम गुजर चुका है और स्टारवेशन इज प्रेजेंट एंड इज रैपिडली स्प्रेडिंग। स्टारवेशन वहां पर है और तेजी के साथ फैल रही है, तो इसलिए फिल फॉर इकदाम उठाने की जरूरत है। कोई डाउट नहीं है कि किसी के भी ज़हन में कि इमीडिएट और एट स्केल रिस्पॉन्स इज नीडेड, फौरी तौर पर सीज फायर, और फर्दर डिले डे बाय डे, हर दिन जो गुजरेगा विल रिजल्ट इन टोटली अनएक्सेप्टेबल एस्केलेशन ऑफ फैमन रिलेटेड मोर्टेलिटी। तो फैमन जो है वो
اموات میں تبدیل ہوتا چلا جائے گا. یعنی ہر روز جو گزرے گا وہ جانیں جن کو بچایا جا سکتا تھا وہ وہاں پر شہید ہوتی چلی جائیں گی. اوائڈیبل ڈیتھس جو ہیں وہ انکریز کریں گی, یعنی وہ ڈیتھ جن کو بچایا جا سکتا ہے کھانا دے کر, ٹریٹمنٹ دے کر, وہ لوگ جو ہے وہ مارے جائیں گے. اور سیز فار جو فل فار ہونا چاہیے. کنڈیشنز ان دا نارتھ غزہ ایز بیڈ اور ورس دین ان غزہ گورنیٹ. سب سے جو بدتر صورتحال ہے وہ آبادی جو نارتھ غزہ کے اندر ہے ان کی صورتحال سب سے زیادہ بدتر ہے. ویسے تو سب بھی بہت بری صورتحال کے اندر ہیں, لیکن جو نارتھ غزہ میں لاکھوں فلسطینی وہاں پر موجود ہیں ان کو رپورٹ نے, انٹرنیشنل باڈی نے 5th لیول آف فوڈ انسیکیورٹی, یہ ہائیسٹ ریٹنگ ہوتی ہے. یعنی ریٹنگ ہے نا, یہ پہلی سٹیج ہے, یہ دوسری, تو آخری جو سٹیج ہوتی ہے وہ 5th سٹیج ہوتی ہے. تو اس کو انہوں نے نارتھ غزہ کی آبادی کو 5th سٹیج جو ہے وہ ڈکلیئر کر دیا ہے, یعنی سب سے زیادہ وہ ڈینجرس صورتحال کے اندر ہے. اور اس کے علاوہ جو ساؤتھ میں بیٹھے ہوئے ہیں وہ بھی بہت تکلیف میں ہیں, بہت پین میں ہیں, اور ان کو انہوں نے 4th کیٹیگری ڈکلیئر کیا ہے, یعنی ایمرجنسی لیول. یہ سب بھی خوفناک لیول ہے, اور ایسا نہیں ہوتا کہ اس کے لیے مہینوں چاہیے ایک فیز سے دوسرے فیز میں جانے کے لیے, ایک لیول سے دوسرے. یہ 5 دن گزریں گے, 10 دن گزریں گے تو وہ فیز 4 والے جو ہے وہ بھی فیز 5 کے اندر جب وہ آ جائیں گے. تو یہ جناب علی انہوں نے رپورٹ جاری کر دی. اور ٹیلی گراف, famine will be declared in Gaza City for the first time by the international body responsible for monitoring global hunger. تو اب حماس نے اس کو کہا ہے کہ یہ اس کو ویلکم کیا اور کہا ہے کہ ٹو لیٹ, بہت دیر سے یہ رپورٹ آئی ہے لیکن پھر بھی اس رپورٹ کا امپیکٹ ہے. اور دیکھیے امپیکٹ یہ ہے کہ نہ کوئی اب ویسٹرن میڈیا, نہ کوئی اور انٹرنیشنل آرگنائزیشن اور نہ کوئی گورنمنٹ وہ اس کو ڈینائی کر سکتی ہے. اور مڈل ایسٹ کی گورنمنٹ پر پریشر ہے, یورپین گورنمنٹ کے اوپر پریشر ہے کہ جب یہ اسٹیبلش ہے, اب کوئی دو رائے نہیں ہے کہ یہ ہو رہا ہے یہ نہیں ہو رہا, یہ اسٹیبلش ہے کہ یہ وہاں پر ہو رہا ہے. تو جہاں کہیں بھی دنیا میں فیمن ہو, جہاں اور جینوسائیڈ کا سب سے بڑا سکیل کیا ہے وہ فیمن ہے, جہاں پر فیمن ہوگا وہاں پر جینوسائیڈ ہوگی. تو جب یہ ہو رہی ہے تو پھر تو آپ کے پاس, کیونکہ یہ یونیورسل اصول ہے, جہاں پر فیمن ہوگا, جہاں پر جینوسائیڈ ہوگی تو اس میں بغیر کسی جواز کے اس کو روکا جائے گا. تو اب آپ ذرا دیکھیے کہ اسرائیل جو ہے وہ کس طرح سے پروپیگیٹ کر رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ ایسا تو کچھ ہے ہی نہیں. آپ ذرا اندازہ کریں کہ کن مکاروں سے جو وہ سامنا کرنا پڑ رہا ہے, اور بس اوپر والے کی پناہ ہے ان سے. اتنی برہمی اور پھر اتنے بڑے جھوٹ. اندازہ کریں, اسرائیلی ایمبیسڈر ٹو واشنگٹن میں جو ہے وہ کہہ رہا ہے یہ کیمپین کی جا رہی ہے اسرائیل کو بدنام کرنے کی, اور فالس ایکوزیشن جو ہے وہ سٹارونگ کے جو ہمارے پر لگائے جانے, یہ فالس ایکوزیشن ہے. اور ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے جو ایک اور رپورٹ دی ہے وہ بھی انکریکٹ ہے اور وہ جھوٹی ہے. اور اسرائیل برنگز یو ایس اینڈ اسرائیلی سوشل میڈیا انفلوئنسر ٹو غزہ 8 سائٹس ٹو فائٹ حماس ہنگر کیمپین. تو کہہ رہے ہیں یہ تو حماس, بھائی حماس اتنی طاقتور ہے, وہ دنیا کے سارے جو ہے وہ فونز کو کنٹرول کر رہی ہے, وہ دنیا کا سارا نیریٹو کنٹرول کر رہی ہے, حماس اتنی طاقتور ہے. تو یہ سوشل میڈیا والوں کو وہ GHF 8 سائٹ کے اوپر لے کر گئے. Israeli envoy to UK hits back at the criticism of the new settlement plans, would not tell the British where to build in London. اب ان کے یعنی جو ایمبیسڈر اور انوائے بیٹھے ہوئے ہیں مختلف ویسٹرن ملکوں میں, ان کو گالیاں دے رہے ہیں اور ان کو برا بھلا کہہ رہے ہیں. وہ اگر ہلکی سی سمبولک سٹیٹمنٹ بھی جاری کرتے ہیں تو آگے سے ان کو یہ برا بھلا کہتے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ کوئی سٹارویشن نہیں ہو رہی. تو یہ بالکل ایک عجب صورتحال جس کا دنیا کو سامنا ہے. جنگیں سارا کچھ ہوتا ہے, ہوتا رہے گا, لیکن یہ کیسی قوم ہے جس سے پالا پڑ گیا, جو جینوسائیڈ بھی کر رہی ہے اور کہہ رہی ہے نہیں ہم کر ہی نہیں رہے, جو سٹارویشن بھی کر رہی ہے کہہ رہے ہیں ہم کر ہی نہیں رہے. یعنی یہ کون سے لوگ ہیں؟ تو ساری دنیا کو ان سے نجات جو حاصل کرنی ہوگی. اچھا, اب اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ اگلے گھنٹوں میں اور اگلے 24 گھنٹوں میں کیا دنیا کا اس کے اوپر ریاکشن آتا ہے اس رپورٹ کے اوپر. حماس جو ہے وہ ان کا شدید جانی نقصان کر رہی ہے. بہت سارے رپورٹ جو چھپا رہے ہیں, ان کے جنگی قیدی وہ بنا رہے ہیں, فوجی ان کے فوجیوں کو مار رہے ہیں. اور ایک نئی رپورٹ دی ہے اسرائیلی انٹیلیجنس نے کہ حماس جو ہے وہ پہلے سے بھی زیادہ لیتھل ثابت ہو رہی ہے, کیونکہ اس نے اسٹڈی کیا ہے بہت سارے پیٹرنز کو. فارمر جنرلز ایڈمٹ اسرائیل فیسنگ اے نیو حماس ان غزہ. حماس غزہ میں ایک نئی حماس دیکھی جا رہی ہے, یعنی وہ حماس جو ہے اب اس کے آپریشنز اور زیادہ افیکٹو ہو رہے ہیں. ویسٹ اور اسرائیل کی جو لڑائی ہے نا, خاص کر یورپینز کی اور اسرائیل کی لڑائی, اس میں جو ہے وہ کشیدگی ہے اور بہت سارے ایسے واقعات ہو رہے ہیں جو وہاں پر اور زیادہ غصہ دلا رہے ہیں یورپ کو. بارسلونا کے جو میئر ہیں وہ دورے پر آ رہے تھے اور اسرائیل نے ان کی انٹری بند کر دی. میئر آف بارسلونا بیئرڈ فرام انٹرنگ اسرائیل آورز اہیڈ آف پلانڈ وزٹ. یعنی یہ بہت بڑی ہیوملیشن ہے یورپین ملکوں کے لیے کہ ان کے اتنے بڑے ہائی آفیشلز ان کو اسرائیل انٹری نہیں دے رہا. تو وہ سمجھتے تھے کہ ہم اسرائیل کو پال رہے ہیں, اسرائیل ان کے لوگوں کو انٹر نہیں ہونے دے رہا اور انسلٹ کر رہا ہے. اور دنیا کا اور کون سا ملک ہے, رشیا چائنا بھی ان کے لوگوں کو بین نہیں کرتے ہیں, اور جو اسرائیل کر رہا ہے ان کا سب سے بڑا اتحادی, سب سے بڑا ان کا اتحادی ہے, وہ ان کے لوگوں کو جب وہ بین کر رہا ہے. تو اس سے وہ بات بھی ثابت ہوتی ہے کہ یہ کیسے پینیٹریٹ کیے ہوئے ہیں, انفلٹریٹ کیے ہوئے ہیں مختلف گورنمنٹس کو, یورپ کی اور ویسٹ کی گورنمنٹس کو کیسے یہ کنٹرول کرتے ہیں.
اور ان کا طریقہ کار یہ ہے, صدیوں سے ان کا یہی طریقہ کار رہا ہے, یہ انفلٹریٹ کر جاتے ہیں اور پھر اندر سے ان کو جب وہ جکڑ لیتے ہیں. ٹرکی امپوز فل بین آن اسرائیل لنک شپنگ. یہ مطلب انٹرنیشنل شپنگ جب اسی طرح سے ہوتی ہے, کوئی سامان ایک بندرگاہ پر اتر رہا ہے, پھر وہی جہاز ہے وہ آگے جا رہا ہے, پھر وہاں پر وہ سامان اتار رہا ہے. اور ویسے بھی اسرائیل کی بہت زیادہ ٹریڈ اور بہت زیادہ تعلقات اور معاملات ہیں ٹرکی کے ساتھ, ان کی بہت ساری کمپنیز وہاں کی بیسڈ ہیں, وہاں پر ان کے آفیسز ہیں, تو کافی ٹائم لگا اس کو پروسیس کرنے میں. تو ٹرکی نے وہ تمام جو شپس ہیں وہ بین کر دیے, مزید اقدام اٹھانے کی ضرورت ہے. اچھا, یو ای کے تعلقات اسرائیل کے ساتھ خراب ہو رہے ہیں, اور یو ای کے تعلقات خراب ہونا بہت اس کی سگنیفیکینس ہے, کیونکہ جتنے بھی ملکوں نے نارملائزیشن کی ہے ابراہم اکارڈ میں, اس میں سب سے امپورٹنٹ ملک تو یو ای ہے, سب سے زیادہ امپورٹنٹ یو ای ہے. تو نیتن یاہو نے اپنا جو اس کا سب سے قریبی بندہ ہے رون درمر, اس کو یو ای بھیجا ہے خفیہ طور پر, اور جو یو ای کے پریزیڈنٹ ہیں ان کے ساتھ بھی ملاقات ہوئی, لیکن معاملات سدھر نہیں رہے. نیتن یاہو آئیڈ سلپس انٹو یو ای سیکریٹلی امid رائزنگ سیکورٹی فیئرز in efforts to ease tension strained by the Israeli war in Gaza and its settlement expansion in the West. جو تعلقات خراب ہوئے ہیں جنگ کی وجہ سے اور سیٹلمنٹ ایکسپینشن کی وجہ سے, اس کو ذرا کول ڈاؤن کیا جائے, لیکن معاملہ جو ہے وہ درست نہیں ہوا, بلکہ ظاہر ہے کہ وہ بڑھنا ہے. یعنی یو ای کے پاس اور کیا گنجائش ہے وہ اسرائیل کے ساتھ تعلقات رکھے. جس ملاقات کو خفیہ رکھا گیا, ایک ہفتے پہلے یہ ملاقات ہوئی تھی, آج اس کی خبر میڈیا کے ذریعے لیک ہوئی ہے. اور جو یو ای میں اسرائیل لنکڈ سائٹس ہیں وہ انڈر تھریٹ ہیں کہ وہاں پر کوئی اٹیک ہو سکتا ہے. اچھا, اسی درمیان آپ دیکھیے کہ یورپین ملکوں کے اوپر پریشر ہے, جیسے برطانیہ ہے اس پر بہت زیادہ پریشر ہے. برطانیہ ہی کا حصہ جو اسکاٹ لینڈ ہے, اسکاٹ لینڈ کے جو آج اسٹیٹمنٹ آئی ہے وہ کہہ رہے ہیں برٹش گورنمنٹ جو ہے اس کو فوری پارلیمنٹ کا سیشن بلانا چاہیے, پنش اسرائیل کو پنش کیا جائے, یہ اسکاٹ لینڈ کہہ رہا ہے, اینڈ امیڈیٹلی ہالٹ آل آرمز سیل. تو یہ ملک آلریڈی علیحدگی کی اور آزادی کی تحریک وہاں پر چلا رہے ہیں. تو فلسطین کا مسئلہ ان کا نمبر 1 مسئلہ بھی بن گیا ہے, اور اس سے ان کے آپسی اختلافات بھی بڑھ رہے ہیں. جرمنی نے کہا ہے کہ غزہ سٹی پر کوئی بھی نیا اٹیک جو ہے وہ سویلینز کے جو پین ہے اس میں مزید اضافہ کرے گا, اور مزید کیجوالٹیز جو وہاں پر ہوں گی, لیکن ان ساری سٹیٹمنٹ سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اسپین جو ہے ان کے آسکر وننگ ایکٹر جو ہیں انہوں نے نازیز قرار دیا ہے, اور ایک پرانی ویڈیو جو ہے وہ شیئر کر دی ہے, اور اسرائیلی فوج کو نازیز جو ہے وہ قرار دیا ہے. اسی درمیان اسرائیلی سنگر جو امریکہ میں رہتی ہے اس نے اس بات کو سپورٹ کیا کہ اسرائیل سے بائیک آؤٹ ہونا چاہیے. A blow to Israel's pocket could lead to real change. ریئل چینج کی طرف معاملہ جا سکتا ہے, کیونکہ ان کے اپنے انفلوئنشل لوگ. دس نیو یارک سٹی بیسڈ اسرائیلی سنگر سپورٹس BDS یعنی بائیک آؤٹ ڈیوسٹمنٹ, یہ تحریک کا جو نام ہے, ایز لانگ ایز اٹ ڈز ناٹ سائلنس آرٹسٹ. تو ان کے انفلوئنشل لوگ, ان کے آرٹسٹ وہ بھی وہاں پر بول رہے ہیں. اور جو امریکن ڈاکٹرز ہیں وہ مختلف جو یعنی غزہ میں ہو کر گئے, مختلف وہاں پر میڈیا کو انٹرویوز دے رہے ہیں اور بتا رہے ہیں کہ غزہ میں اسرائیل کیا کر رہا ہے. اب جیسے CBS جو وہ کوٹ کر رہا ہے, the shooting was at civilians not against fighters. حماس سے کوئی نہیں لڑا گیا بلکہ سویلینز کے اوپر جو براہ راست ان کو مارا گیا. اور یمن کی سٹیٹمنٹ ہے کہ اسرائیلی جو اٹروسٹیز ہیں یہ پارٹ آف گریٹر اسرائیلی ایکسپینشن اسکیم ہے. تو یہ اگر کوئی ایجپٹ اور جارڈن اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ کر, یا الشرا جو ہے اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ کر بیٹھ جائے, یا لیبنیز گورنمنٹ, تو اس سے ریالٹی بدل تو نہیں جاتی ہے. یہ گریٹر اسرائیل ہی کی اسکیم ہے نا جو کچھ غزہ میں ہو رہا ہے. غزہ میں وہ دیکھیں, وہ غزہ میں کر رہے ہیں, ساتھ ویسٹ بینک میں کر رہے ہیں, ساتھ وہ لیبنان کو ڈسارم کر رہے ہیں, ساتھ شام میں اپنے منصوبے, ساتھ عراق میں اپنے منصوبے, ساتھ ایران کو تباہ کرنے کی کوشش. تو یہ گریٹر اسرائیل نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ یہی گریٹر اسرائیل ہے نا, کہ وہ پیرالل بہت ساری چیزیں کر رہے ہیں, اور غزہ اور ویسٹ بینک لیں گے تو گریٹر اسرائیل بنے گا نا. تو بہرحال یہ سمے سے بالا تر ان کی خاموش پالیسی. اسی درمیان جب وہ فرانس میں واقعہ ہوا ہے, اب وہاں پر اسرائیلی جا رہے ہیں تو ان کو وہاں سے دھکے مار کر جب نکالا جاتا ہے پتہ چلتا ہے کہ یہ اسرائیلی, وہ اپنی شناخت وہاں پر چھپا رہے ہیں. تو ایک ریزورٹ کے اوپر ایک اسرائیلی گیا, تو اس کو جو ہے وہ اس کا جو مینیجر تھا, جب اس کو پتہ چلا تو اس نے دھکے مار کے نکال دیا. اب اس مینیجر کو اریسٹ کیا ہے. ریزورٹ مینیجر اریسٹڈ ان سدرن فرانس آن چارجز آف ڈسکریمنیشن آفٹر ڈینائنگ انٹری ٹو اسرائیلی یوتھ. تو وہ گرفتار تو ہو گیا لیکن اس نے اس کو جب دھکے مار کے نکال دیا. کینیڈین فارن منسٹر جو ہیں میٹس مارکو روبیو ان فرسٹ آفیشیل میٹنگ. ٹاپکس کیا ہیں؟ کورنگ غزہ, یوکرین اینڈ کاؤنٹرنگ چائنا بٹ ناٹ ٹیرف. یہ گلوبل ٹائمز یعنی چائنیز میڈیا جو اس کو کوٹ کر رہا ہے, یہ کافی انپورٹنٹ ہے. یعنی کینیڈا کا اس وقت سب سے بڑا مسئلہ امریکہ کے ساتھ وہ ٹیرف ہے, اور ان کی جتنی بھی کمیونیکیشن ہو رہی ہے وہ ٹیرف کے اوپر ہو رہی ہے. اور کینیڈا کے اوپر 35% ٹیرف لگے ہوئے ہیں کافی ٹائم سے, کافی ہفتوں سے. تو ان کی فارن منسٹر آئی ہیں تو ایجنڈا تو ٹیرف ہونا چاہیے تھا, لیکن سب سے پہلا ایجنڈا کون ہے؟ غزہ. اس کے بعد یوکرین بھی ڈسکس ہوگا, لیکن یوکرین کیا ڈسکس ہوگا ان میں, مطلب کیا, بس وہ ایسا ہی وہ سمبولک ہی ہے, بس یوکرین ڈسکس ہوگا. کیونکہ یوکرین کا معاملہ تو رشیا نے کہہ دیا کہ یہ ہوگا تو معاملہ چلے گا. وہ یورپ کچھ نہیں کر پا رہا تو کینیڈا نے بہرحال کیا کرنا ہے, اور امریکہ کہہ رہا ہے یہ یورپ جانے اور یوکرین جانے, یہ ان کا مسئلہ ہے.
تو काउंटरिंग चाइना भी डिस्कस होगा। काउंटरिंग चाइना इसलिए डिस्कस होगा, इसलिए इसको ग्लोबल टाइम्स शेयर कर रहा है, क्योंकि जो अमेरिका यानी अपने इत्तेहादियों से यही कह रहा है, जैसे अभी यूरोपीय यूनियन के साथ उनकी डील चल रही है कि जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की चिप्स हैं उसको रोकेगा यूरोपीय यूनियन चाइना की तरफ जाने में। तो चाइना को काउंटर करने में, चाइना को अपनी मार्केट से निकालने में, चाइना पर टैरिफ लगाने में, ये काउंटरिंग चाइना ये सारा। और इससे पहले एक बात मजीद साबित हुई, अमेरिका की ऐसा लड़ाई चाइना से है और वो होनी है, वो शुरू हो चुकी है। इसलिए चाइना भी भरपूर यहां पर अपनी तैयारी कर रहा है, यहां पर जो इख्तलाफात हैं साउथ एशिया में, साउथ ईस्ट एशिया में, उनको खत्म करवा रहा है, क्योंकि यूक्रेन का वो सारा वाइंड अप करके वो आ रहे हैं चाइना की तरफ। तो काउंटरिंग चाइना, लेकिन साथ ही कनाडा क्या काउंटर करेगा चाइना को? कैनेडियन प्रीमियर प्लान्स चाइना विजिट फॉर कनोला टैरिफ टॉक्स, सीक्स टू ईज डोमेस्टिक कंसर्न। कैनेडियन मीडिया, कनाडा के जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो दौरा करने जा रहे हैं चाइना का। इससे पहले ऑस्ट्रेलिया जब वो चाइना का दौरा करके गए, और साउथ कोरिया जो है वो चाइना के साथ ताल्लुकात बढ़ाने के ऊपर गौर कर रहा है। सिर्फ जापान की एक दुश्मनी, और फिलिपाइन जो है उस पर चूंकि अमेरिका का बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस है, अमेरिका की बराह रास्त एक तरह से कॉलोनी भी वो रहा है, तो फिलिपाइन को साइड पर रखे। तो यानी ये ममालिक जो हैं चाइना से बराह रास्त लड़ने के लिए जा रहे हैं। ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर दौरा करके गए, 6 दिन वो चाइना में घूमते रहे। वेनेजुएला का मामला बड़ा संगीन हो रहा है। अब जैसे कि हेडलाइन देखिए, वेनेजुएला डिफेंस चीफ वार्न्स यूएस नॉट डेयर टू सेट फुट ऑन वेनेजुएला टेरिटरी। किसी सूरत ये जो है वेनेजुएला की टेरिटरी के ऊपर अमेरिका अपने कदम ना रखे। तो इसका मतलब कि वो तैयारी कर रहे हैं यहां पर अपनी फौज उतारने की। तो मतलब वो बिल्कुल एक खौफनाक सी सूरत हाल है कि वो वॉरशिप्स आकर खड़े हो गए हैं। उनको ना वेनेजुएला कह सकता है कि यहां से निकलें, भाई निकालेंगे तो फोर्स से निकालेंगे ना, तो वो तो जंग है, और वो यहां पर आए ही रिजीम चेंज के लिए हैं। तो ये बड़ा ही खौफनाक मामला है। अच्छा, इसी दरमियान क्या हुआ है कि नॉर्थ कोरिया ने अपने फौजी भेजे थे कर्सक रीजन में। नॉर्थ कोरिया ने उन फौजियों को ऑनर किया है जो रशिया के लिए कर्सक रीजन में जाकर लड़े। नॉर्थ कोरियन लीडर किम जोंग उन ऑनर्स सोल्जर्स हु फॉट फॉर रशिया, सेज लिबरेशन ऑफ कर्सक प्रूव्ड देयर फाइटिंग स्पिरिट। ये एक यानी कि अजब मामला है। तो फौजी जब वहां पर जाकर लड़े, आखिरी हेडलाइन जो है वो देखिए, ईरानियन मीडिया जब लगा रहा है यूरोपियंस और अमेरिका के हवाले से, हेडमास्टर ट्रंप ट्रीट्स यूरोपियन लीडर्स एज मीक स्कूल चिल्ड्रन इन ओवल ऑफिस स्पेक्टिकल। तो वो जो परसों मुलाकात हुई थी और इधर ट्रंप बैठा हुआ है सामने, ये सारे बैठे हुए लेक्चर देने के लिए, तो उसको ईरानियन मीडिया लिख रहा है कि जैसे हेडमास्टर जब अपने स्कूल के बच्चों को जब वो लेक्चर दे रहा है। तो ये यूरोपियंस ने काफी ज्यादा वो वहां पर यानी वो एक्सपोज हुए हैं कि अमेरिका इनको ऐसे ट्रीट करता है। देखें, पता है क्या होता है, एक होता है एनालिसिस, एक होता है थियरीज होती हैं, डिस्कशंस होती हैं, आर्टिकल्स, डिबेट्स होती हैं, एक चीज होती है जो अमली आपके सामने आ जाती है। तो ये तो वो चीज है कि अमली सामने आई कि यूरोप इज डाइंग, यूरोप डिक्लाइन में है, कि उसकी इकोनॉमी, उसकी मिलिट्री पावर कुछ भी नहीं है, ठीक है ना, वो अपने कॉन्टिनेंट के फैसले कर पा रहा, और वो अमेरिका जहां पर ये यूरोपियंस जाकर जिन्होंने बराज़ अमेरिका में सारा कुछ किया, तो वो आज इस तरह कतार दर कतार ये इतने बड़े ममालिक हैं कि आप अंदाजा नहीं लगा सकते। बर्तानिया, फ्रांस, जर्मनी, ठीक है ना, और इटली बैठा हुआ है, और पता नहीं, ये सारे वही ममालिक हैं जिन्होंने कॉलोनीज है वो दुनिया भर में मशरक से मगरब और शुमाल से जुनूब बनाई है। ये इतने बड़े ममालिक हैं। तो आज आप देखिए इतना बड़ा जवाल 500 साल का वो देख रहे हैं। तो ये ताज़ा तरीन सूरत हाल जो आपके साथ शेयर किया, आपने राज़ रखा करें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।